ڈاکٹر موجود ہیں. ایک اور بھی بہت بڑا ایشو اسی حوالے سے آ رہا تھا کہ مختلف جیلوں میں جتنے بھی وہاں پہ لوگ موجود ہیں, نماز کے ٹائم ان کو نماز کے لیے کوئی اچھی جگہ نہیں ملے گی, یعنی وہاں پہ ان کے لیے وہ اقدامات نہیں کیے جا رہے, وہاں پہ ان کے لیے جو باتھ موجود نہیں ہے, یعنی اگر صرف سمپل آپ اڈیالہ جیل کی ہی بات کر لیتے ہیں تو وہاں پہ پانی کی سہولت نہیں ہے ان کے پاس. پھر اس ان کے نام پہ ہیپاٹائٹس وہاں ہے, بالکل بہت سی بیماری, کوئی ایسی بیماری نہیں ہے جو جیلوں میں موجود نہ ہو. تو یہ خواتین بچے موجود ہیں وہاں پہ اس طریقے سے, آپ کیا کہیں گے؟ معاشرہ ہمارا اسلامی ہے, نوید صاحب کی بات بڑی کمال ہے کہ ہمارا معاشرہ اسلامی جمہوریہ پاکستان, تو فیسلٹیز تو جیل میں بھی اتنی ہی ہونی چاہیے جتنی اسمبلی میں ہونی چاہیے. کیا بالکل ایسا ہی ہے, بالکل آپ نے بجا فرمایا. اسلام کا حکم یہ ہے کہ ایک اگر مجرم بھی ہے تو اس کے ساتھ بھی ایسا رویہ اختیار کیا جائے کہ وہ متاثر کن ہو. جیسے کہ رمضان المبارک کے اندر ہی ابن ملجم مرادی نے حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب شہید کیا تو اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پکڑ کر اس کو لایا گیا. یہ ہمارے مسلمانوں کے لیے, چاہے وہ حکمران ہو یا عوام کا طبقہ ہو, ہر ایک کے لیے یہ بہت بڑی مثال ہے. لایا گیا تو آپ نے فرمایا, اے حسن و حسین, اے میرے بیٹو اس کو سختی سے ہاتھ نہ لگانا, اور اے میرے بیٹو یہ گو کہ میرا قاتل ہے پر اس کو بھوکے نہ رہنے دینا, اس کو شاہی مہمان خانے میں لے جاؤ اس کو جب تک اس کی سزا نہیں مل جاتی. ایک کال ہے, کال کے بعد اسی بات کو آگے بڑھائیں گے. جی بسم اللہ, السلام علیکم. ہلو, آواز ذرا اونچی کر کے دیکھ لو بیٹا. ہلو جی, کوئی پرابلم ہے, کٹ ہو گئی. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, یہ نیورو کیا ہوتا ہے؟ نیورو سرجری بیسیکلی برین اسپائن ارک النساء جس طرح لوگ کہتے ہیں برین ٹیومر ہو گیا, پورے نروس سسٹم سے ریلیٹڈ ہے. اور نروس سسٹم تو ویسے ہی ہماری پوری قوم کا بریک ڈاؤن ہوا ہوا ہے. سچ رمضان میں تو ویسے ہم عروج پہ ہوتے ہیں, جو رمضان میں نیچے جانا چاہیے وہ اور عروج پہ ہوتے ہیں. تو نیورو جو پرابلم ہے جن کی, رمضان میں ان کے لیے کیا کہیں گے آپ؟ رمضان میں تو میں سمپل ایگزامپل دوں گا, ابھی آپ روڈ پہ آ رہے ہوتے ہیں, آپ دیکھیں کیوس ہوتا ہے, صحیح, گھر جا کے وہی دو کھجورے ایک پانی کا گلاس پینا ہوتا ہے اور ایوری بڈی از ڈاؤن, ٹھیک ہے. لیکن جب روڈ پہ دیکھتے ہیں لوگ ایک دوسرے کے اوپر چڑھ رہے ہیں, کوئی ایک دوسرے پہ صبر نہیں ہے, اور اس کے برعکس جب کیا ہوتا ہے اتنے روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹس جس کا لوڈ میکسیمم نیورو سرجری پہ, ہیڈ ٹراما. آپ خود بھی دیکھ لیں, آپ کے نزدیک ترین پمز ہاسپٹل ہے, روزانہ افطاری کے ٹائم بھر جاتا ہے ایکسیڈنٹس سے, صبر ختم ہو چکا ہے, بالکل لوگ ایک دوسرے سے چڑھ کے جا رہے ہوتے ہیں, اور اس کے بدلے جتنے ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں جتنی ڈیتھس ہوتی ہے وہی چیز کاسٹ بڑھتی جاتی ہے. اس میں غریب امیر کوئی نہیں شامل, ایکسیڈنٹ ہر کسی کا ہوتا ہے, سائیکل سے لے کے بڑی سے بڑی گاڑی تک, بڑی گاڑی تک سب کا ایکسیڈنٹ ایک جیسا ہوتا ہے, لیکن اس کا کاسٹ, اس کے ایکسپینسز سارے کے سارے عام عوام پہ جاتے جاتے گورنمنٹ پہ وہ سارا ایک سائیکل بن جاتا ہے. تو ہمیں میرے خیال میں روزہ, صبر, تقویٰ, آرام سے چلیں, کوئی بات نہیں پانچ منٹ دیر سے پہنچے, اس سے بہتر آپ کبھی نہ پہنچے. اچھا پوری دنیا, کیونکہ فنکار لوگ ہم پوری دنیا کا سفر کرتے ہیں, میں نے دیکھا ہے کہ گورا پیدل چل رہا ہوتا ہے تو اتنی تیز چل رہا ہوتا ہے کہ آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے, سچ, لیکن جب وہ گاڑی پہ جا رہا ہوتا ہے اور سامنے سے کسی نے ٹرن کرنا ہے گاڑی پہ, اس کو 50 منٹ بھی کھڑا ہونا پڑے وہ ہوگا. ابھی آج کل فیس بک پہ بڑی تصویر ہٹ ہوئی کہ ایک ہرنی اپنے بچوں کو روڈ پہ دودھ پلا رہی ہے, دونوں طرف ٹریفک رکی رہی اور 20 منٹ تک بچے دودھ پیتے رہے روڈ پہ. یہ صبر غیر مسلموں کے پاس ہے اور جن کا بنتا ہے وہ کیوں نہیں کرتے؟ سر آپ دور کی بات اسلامی ہے, لیکن یہ اسلام اور ہماری میڈیکل, وہ صبر ختم ہو چکا ہے بالکل, ایک فرسٹریشن لیول بہت ہائی ہے ہمارے لوگوں میں. آپ دور چلے گئے, آپ دیکھیں ایکسپریس وے پہ جاتے, بریجز گورنمنٹ نے بنائے اوپر, لیکن کوئی بھی بندہ وہاں سے کراس نہیں کرتا, روز ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں, ہٹ ہوتے ہیں, کوئی سمجھاتا نہیں, یار یہ آپ کے لیے بنا ہے. جو گاڑی چلا رہا ہے مشین ہے, بریک لگتی نہیں لگتی وہ بات کی بات ہے, لیکن پہلے قصور دیکھیں جو روڈ کراس کر رہا ہے. یار کتنی اچھی بات ہے کہ ڈاکٹر وسیم صاحب میرے بچے دوست بھی ہیں اور پڑوسی بھی رہے ہیں میرے, بات وہ کر رہے ہیں, ہم نیورو سرجری کی بات کر رہے ہیں, ہم میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہے ہیں, لیکن ڈاکٹر صاحب نے جتنی باتیں کی ہیں مذہبی طور پہ کی ہیں اور روزے کے حوالے سے ہی کی ہیں. مجھے بڑا مزہ آتا ہے ستی صاحب کہ ہمارا کوئی بھی جو گیسٹ ہوتا ہے نا وہ مشترکہ لے کے چلتا ہے. اگر یہی بات ہم اسلامی طور پہ ان سے بات کریں گے تو ان کا پوائنٹ آف ویو بات پھر وہی صبر کی آ گئی. بالکل ایسے ہی, اس یہ ایسے صبر اسی کر دے کیوں نہیں, ویسے کی وجہ ہے؟ یہ تو چونکہ ڈاکٹر صاحب کا شعبہ ہے اور میں بھی اس میں حصہ لے لیتا ہوں, پریشانیاں بہت زیادہ ہیں ہمیں, اور ان پریشانیوں زیادہ پریشانیاں ہونے کی وجہ سے
ہمارا صبر کم ہوتا چلا جا رہا ہے. اور مین پوائنٹ یہ ہے کہ ہمارا اللہ کی ذات پر بھروسہ نہیں رہا, ہمارا توکل اور تقوی یا تو بہت کم ہو چکا ہے یا ختم ہو چکا ہے. صحیح. جس کو اللہ کی ذات پر بھروسہ نہیں ہوتا وہ اندر سے مطمئن نہیں ہوتا. جیسے ہم اپنے ظاہر کو بنانے کے لیے ہر طرح کی افزائش دیتے ہیں, اس کو کھانا پلانا اچھا پہننا وغیرہ, اسی طرح ہم نے کبھی روحانیت پر توجہ ہی نہیں دی, جبکہ ہمارے زندگی کے جتنے بھی بڑے فیصلے ہیں وہ روحانی پاور سے ہوتے ہیں. تو اس ہم اللہ کا ذکر کم کرتے ہیں جس کی وجہ سے ہم بے چین ہیں. بالکل. اچھا ایک بڑی اس طرف کچھ دن قبل ہم نے ایک پروگرام کیا, باقاعدہ ہم موٹر وے پہ بھی گئے تو تقریباً 20,000 سے زائد لوگ ہر سال روڈ ایکسیڈنٹ کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہوتی ہے. 100 ارب سے زائد اس ملک کو نقصان ہوتا ہے. اب یہ سچویشن ہے, آپ کے پاس 20 کروڑ یا 18 کروڑ یا 15 کروڑ عوام ہے, ایک پوری منسٹری ہونی چاہیے, ٹرانسپورٹیشن ہونی چاہیے, پھر اس کے بعد آپ چھوٹی چھوٹی, آپ ایکسپریس ہائی وے پہ چلے جائیں کہیں دور نہ جائیں, آپ کو روڈ سائنس نظر نہیں آئیں گے, آپ کے اسپیڈ بریکرز موجود ہیں وہاں پہ نہیں نظر آئیں گے. تو آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیے, اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے, بہت سے ایکسیڈنٹ تو اس کی وجہ سے ہو رہے ہیں. دیکھیے رسپانسبلٹی تو اسٹیٹ کی بھی ہے اور لوگوں کی بھی ہے. سمپل کوسچن ہے, اگر 10,000 گاڑیاں روڈ پہ ہیں, مجھے صرف ایک کوسچن بتائیں, ان میں سے لائسنس کتنوں کے پاس؟ صحیح. کسی انسان کو ٹریفک والا کہتا ہے بیلٹ پہن لو, وہ غصہ کر جاتا ہے, کیوں بھائی؟ وہ آپ کی سیفٹی کے لیے. ایسے ہیلمٹس, میں نے آج سے پہلے ایک پروگرام کیا تھا تھرل دیٹ کلز موٹر سائیکل رائڈرز پہ, پورے 7 دن گزارے ان کے ویلنگ اور سار, کیونکہ میرے ایک بیسٹ فرینڈ کی ڈیتھ ہو گئی تھی ویلنگ کرتے ہوئے. تو اس پہ ہم نے ایک پروگرام کیا تھا موٹر وے پہ کہ ایک جگہ دی جائے, وہاں پورے جیکٹس گیجٹس پہن کے ویلنگ کریں, جو پوری دنیا میں ہے, پوری دنیا میں سپورٹ ہے. لیکن جب آپ افطاری کے بعد گزرے ہائی وے پہ ایکسپریس, آپ دیکھیں گے ویلنگ بیچ میں ہو رہی ہے, کیونکہ ہم ایز اے نیشن ریسپانسبل نہیں ہے. کیا کہنا چاہیے, کون ریسپانسبل ہے اگر آپ 20,000 سے زائد لوگ ہر سال ہوتے ہیں؟ کیا اویئرنیس کی کمی ہے, تربیت کی کمی ہے, ہر کوئی گورنمنٹ پہ ڈالتا ہے, گورنمنٹ کا قصور اس کا قصور, پرسنلی کوئی نہیں لے رہا. سٹارٹ فرام یور سیلف, اپنے آپ سے سٹارٹ کریں, پھر دیکھتے ہیں آگے کیا. اچھا ایسا بھی ہے نا ہمارے ہاں, بالکل صحیح, جو پیدل چل رہا ہے نا, یقین کیجئے, معذرت کے ساتھ میں لفظ اچھا یوز نہیں کر رہا, وہ اپنے آپ کو غنڈا سمجھتا ہے. وہ اس طرح گزرتا ہے کہ ایسی کی تیسی تیرے کروڑ کی گاڑی ہے, میرے سے بڑا بدماش کون ہے, تو مار کے ویخ. مجھے کئی دفعہ ریڑی والا ٹھیلے والا گزرے گا, وہ اس طرح جان کے آپ کے آگے سے سست روی سے گزرے گا, میں دیکھتا ہوں کیا کر. بڑی گاڑی والا بھی اسی طرح سائیکل والے کو, بڑی گاڑی والا نہیں, میں نہیں مانتا, کیونکہ بڑی گاڑی والا خراشوں سے اپنی گاڑی بچانے کے چکر میں سلو کر لیتا ہے. میں اکثر, مجھے اس بات پر دکھ ہوتا ہے کہ جب میں ڈرائیو کر رہا ہوتا ہوں, میرے سامنے سے گزر آ رہے, بھائی آپ نے گزرنا ہے تو گزرو, مجھے مسئلہ نہیں, میں 10 منٹ بھی کھڑا ہو جاؤں گا, پر میری طرف دیکھ تو صحیح, وہ گاڑی آ تو نہیں رہی, چل بھی رہا ہے, اور یا تو اس کا چہرہ نیچے ہے یا پرے دیکھ رہا ہے, ادھر دیکھ ہی نہیں رہا. خدا نہ خواستہ اگر کوئی اور گاڑی کا تین کر جائے, دیکھتی میں معذرت کے ساتھ, میرے ساتھ اس وقت دیکھنا چاہیے, خواتین موجود ہیں, آپ غلطی کر رہے ہیں, ہمارے ساتھ خواتین بھی موجود ہیں گھروں میں جو بیٹھی ہوئی ہیں. صدقہ خیرات کی بات کریں گے, زکات کی بات کریں گے, لیکن خواتین روڈ پہ چلتے ہوئے, یہ بھی آپ کا صدقہ ہی ہوگا اگر آپ, اگر یہ سبحان اللہ, خواتین روڈ پہ چلتے ہوئے اس طرح سیدھے ہی جائیں گی. اچھا ان کے ساتھ جو بچہ ہوگا پیچھے ہی آئے گا, وہ آگے دیکھنا نہیں. آپ کہ راول پنڈی اسلام آباد میں ایسا مجھے بتا دیں جہاں فٹ پاتھ جو بیسیکلی ہوتا ہے آپ کے عوام کے لیے ہوتا ہے, کوئی ایسا بچا ہوا ہے ویسے پورے اسلام آباد میں؟ آپ دیکھ رہے ہیں, میں ہمیشہ آپ کے نیگیٹو چلتا ہوں, میں آپ کے گیس روڈ, آپ بات بڑی اچھی, عوام کے لیے ہے وہ روڈ پہ جا رہی ہو, لیکن جو ہم نے مل روڈ پورے پہ جنگلہ لگا دیا, جنگلے میں سے اگلے یار اتنے ہمت کہاں ہیں ان میں, وہ جنگلے میں سے ایک وہ پوری نکال کے اس میں سے گزر رہے ہوتے ہیں, مجھے لگتا ہے اوور ہیڈ نہیں ہے. آپ یہ بھی دیکھیں تو جہاں ہے وہاں کیا کر لیا, آپ کو اگر 1 کلومیٹر آگے سے جا کے کراس کرنا پڑے تو ڈیفینیٹلی وہ مشکل ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیٹ کی بھی بہت سی نااہلی ہے ہر جگہ پہ, آپ اگر دیکھیں تو جہاں پہ بھی آبادی ہوتی ہے وہاں پہ اوور ہیڈ ہوتا ہے, ایون موٹر وے پہ بہت سے ایشوز ہیں اس طرح کے, بالکل اس ایکسیڈنٹ اس وجہ سے ہوتے ہیں. اچھا جی ناظرین, آپ سے ہم کالز بھی لیں گے, آپ کے موبائل کے حوالے سے بھی باتیں ہوں گی, اور جی آپ کی طرف بھی تھوڑی دیر بعد آئیں گے. خواتین حضرات تیار ہو جائیں, لیکن ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں نیورے کے حوالے سے, آپ کوئی بھی بات پوچھ سکتے ہیں میڈیکل کے حوالے سے, روزے کے حوالے سے جو میں بھی پوچھوں گا, قاضی صاحب بیٹھے ہیں, کوئی اسلامی سوال, چھوٹے چھوٹے کوئی سوال, اور جس کا سوال ٹیلی فون پہ پوچھے یا میرے سامنے حاضرین میں سے, جس کا سوال بہت اچھا ہوگا اس کو موبائل گفٹ کریں گے, اور اگر اس کے پاس پہلے ہی مہنگا ہوگا تو وہ ہم لے لیں گے, یہ بھی ہو سکتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب نیورو سرجری کی بات ہم کر رہے تھے, یہ اس میں جو پرابلمز ہیں اس میں روزہ رکھ کے اپنے آپ کو کول کیا جا سکتا ہے یا مزید؟ دیکھیں روزہ تو اسلام میں جسم کی زکات ہے, رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی ایسی ڈیزیز نہیں ہے,
انٹل اینڈ انلیس کے اس روزے کی وجہ سے آپ کو کوئی نقصان پہنچے. ادروائز تو کوئی بندہ میرے پاس آتا ہے, مجھے ڈاکٹر صاحب کمر میں درد ہے, میں نے روزہ نہیں رکھا, تو اس کے لیے تو میرے پاس کوئی جواب نہیں. کچھ ہمارے پاس بڑے بھی تو ایسے ہیں نا, جیسے ہمارے بچے کتنے ہی بڑے کیوں نہ ہو جائیں, اسکول جانے سے پہلے ان کے پیٹ میں بڑا درد ہوتا ہے. تو کچھ شوہر میرے جیسے بھی ہیں, روزہ رکھنے سے پہلے عجیب سی بیماری کر لیں گے, کھٹے ٹکار آ رہے ہیں, ایوے کہی جائے گا. وہ پہلے سحری افطاری ساتھ کریں گے, روزہ نہیں رکھیں گے. لیکن جس طرح آپ نے کہا کہ جیسے آپ بھی کہ روزہ ہمارے جسم کی زکات ہے, تو جسم کی زکات کا مطلب ہوا کہ جسم کی بیماریوں کا بھی تحفظ ہو جب زکات نکل گئی. بالکل صحیح. تو میں دونوں سے میرا ایک ہی سوال ہے, اگر میں آپ دونوں کو ایک ایک لائن میں کہوں کہ لوگوں کو گائیڈ کرنا ہے, آپ نے پہلے تو گائیڈ کرنا ہے کہ بیماریاں کون سی خاص طور پہ اس میں بے شک نہ رکھیں, لیکن روزہ کو بیماریوں میں کچھ نہیں کہتا. دیکھیں بیماریوں میں روزہ کچھ نہیں کہتا, انٹل اینڈ انلیس کوئی بندہ ہو جس کی ایج 50-60 سال سے اوپر ہو اور اس کو ڈائبٹیز ہو, شوگر ہو, اور اس کی شوگر ایک دم فال کرتی ہے اور اس کو اسے خطرہ ہے, بے شک وہ نہ رکھے. ٹھیک ہے. کوئی برین ٹیومر ہو جس کو دن میں 4-5 دفعہ دوائی لینی, وہ نہیں رکھ سکتا. کسی کو خدا نہ خواستہ کینسر ہو, اس طرح کی چیزیں اللہ رحم کرے ان چیزوں سے. باقی نارمل درد, فریکچر ہو گیا یا کوئی سرجری ہوگی, وہ چیزیں کنسیڈر کی جا سکتی. ادروائز میرا نہیں خیال روزہ کسی چیز کو ہمیں روک. میرا ایمان ہے, میں اس سوال کا جواب میں میرا ایمان ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کہ جب آپ روزہ رکھتے ہیں بڑے سے بڑی بیماری والا وہ رہتا پرسکون ہے. میں نے کئی بیمار ایسے دیکھے ہیں, جس طرح انہوں نے دو تین باتیں کی ہیں, کینسر والے مریض نے ایک روزہ وہ رکھتا ہے وہ بالکل ایزی ہوتا ہے. بالکل ایسے, یہ اللہ کی رحمتیں نہیں ہیں, رحمتیں ہیں. اور میں ایک ہی لائن میں یہ بات کہوں گا, اگر کوئی مسلمان یہ چاہتا ہے کہ اسے دونوں جہانوں میں عزت ملے اور وہ اللہ کا جلوہ دیکھے تو وہ روزہ رکھے. آہا, واہ واہ, سبحان اللہ, کیا پیاری بات. دیدار الہی, قرب الہی نہیں صرف, صحیح, دیدار الہی جو کرنا چاہتا ہے, اور یہ دونوں جہانوں کی سب سے بڑی نعمت ہے, اسے چاہیے کہ وہ روزہ رکھے. کیونکہ صحیح. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, الصوم لی وانا اجزی بہ, روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کی جزا ہوں. اور اللہ یہ جزا ہے کہ اللہ اپنا جلوہ عطا کرتا ہے. ہمارے ساتھ قاری نعم الحق صاحب بھی موجود ہیں جی, ان سے بھی ان کے موقع سے فائدہ اٹھائیں گے جی. نعت خواں بھی ہیں, قاری بھی ہیں, تو نعت کے چند اشعار ہو جائیں, میں ٹائمنگ بھی ہماری, کیونکہ اس کے بعد وقفے میں جائیں گے جی. جی پلیز, بسم اللہ. زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے, لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے, لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے. زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے, اپنے چہرے کو چھپانا نہ میرے آقا, اپنے چہرے کو چھپانا نہ میرے آقا, بعد مدت کے بیماروں نے شفا دیکھی ہے, بعد مدت کے بیماروں نے شفا دیکھی ہے, لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے. اور اصلی کلام شیر پڑھ رہا ہوں, سر جھکائے ہوئے پھرتے ہیں وفادار سبھی, سر جھکائے ہوئے پھرتے ہیں وفادار سبھی, جب سے غازی کی زمانے نے
وفا دیکھی ہے جب سے غازی کی زمانے نے وفا دیکھی ہے زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گٹا دیکھی ہے آج سرکار نے زلفوں کو سوارا ہو سوارا ہو کر تب ہی حاکم نے معطر سی فضا دیکھی ہے لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے زلف دیکھی ہے نظروں نے گھٹا دے کی ہے ماشاءاللہ جی جزاک اللہ جزاک اللہ اور بڑا اچھا لگا جی اور ابھی ہمارا کچھ ایک دو باتیں ہم کریں گے اس کے بعد وقفے پہ جائیں گے وقفے کے بعد جب آئیں گے نا ستی صاحب میں نے تو سیدھا چلے جانا عوام میں آج کیونکہ ہم نے کچھ گفٹ بانٹنے ہیں اچھا ستی صاحب نا میں ہمیشہ کوشش کرتا ہوں کہ ستی صاحب بھی میرے ساتھ عوام تک جائیں پتہ نہیں ہے عوام سے ڈرتے ہیں آپ کو سیاست پر تو نہیں آنا چاہتے مجھے میں بتاؤں مجھے ڈر عوام سے ہی لگتا ہے عوام اس کی ریزن ہے کہ عوام سب سے زیادہ پستی ہے اور سب سے زیادہ جو ہم عوام میں جاتے ہیں وہ ہمیشہ جو کمپلینٹس کرتی ہے ہم کوشش کرتے ہیں اس کو آگے تک پہنچائیں لیکن کیمرہ دیکھ کے لگتا ہے ساڈا کیمرہ ہی نہ کھولن اتنے غصے میں ہوتے ہیں اچھا میں تھوڑا سا کہ رمضان جب سے سٹارٹ ہوا ہے آج آٹھواں رمضان مبارک ہے کس قسم کے مریض میں اضافہ ہونا شروع ہوا ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ روزے رکھنے کے بعد سے یہ ایک ریشو سامنے آئی ہے روزوں میں میرے خیال میں ایکسیڈنٹس کے علاوہ باقی مریض کم ہو جاتے ہیں صحیح یہ ایک سرپرائزنگ چیز ہے رائٹ لوگوں نے روزہ رکھنا شروع کیا جی ڈاکٹر صاحب روزے رکھ رہے ہیں کچھ فرق ہے بعد میں آئیں گے کو کھانے کی وجہ سے بہت سی بیماریاں بھی ہاں جو افطاری کے بعد ان بٹوین افطاری اینڈ سحری بے تحاشا لوگ کھاتے ہیں صبر نہیں کرتے الٹیاں لوز موشنز گیسٹرو انٹائٹس جس کو کہتے ہیں بے تحاشا مریض ایمرجنسی میں لیکن میرے خیال میں ان کو مریض نہیں کہوں گا مریض کہتے ہیں جس کو ایک لمبی بیماری ہے وہ اتنا کھاتے ہیں انکنٹرول کھاتے ہیں وہ پھر سارا واپس آ جاتا ہے اکیلے اچھا میں ایک بات ہمیشہ کرتا ہوں کہ روزے تو چلو فرض ہے ہم پہ یہ خواتین پکوڑے کیوں فرض کر دیتی ہیں ہر چیز میں پکوڑے ہیں پالک کا پکوڑا جی کریلے کا پکوڑا فلاں کا پکوڑا اور پکوڑے کھانے سے زیادہ میرے حساب سے میرے خیال میں وہ آپ کی پسندیدہ غذا ہے تو فائدہ ہوتا ہے نقصان ہوتا ہے میرے خیال میں نقصان ہی ہوتا ہے پکوڑے سے زیادہ نقصان ہی ہوتا ہے بالکل مطلب کم کھائیں تلی کم کھائیں اچھا کھائیں اس سے بہتر ہے کہ آپ ایمرجنسی میں لیٹے ہو اور الٹیاں کر رہے ہو پھر ڈاکٹر کا بھی فائدہ اسپتال کا بھی فائدہ اچھا کولڈ ڈرنک جو ہے نا وہ گیس والی کولڈ ڈرنک ہے وہ بھی اس سے ہماری جو بچیاں ہیں جوان لڑکیاں جو کالج اسٹوڈینٹس ہیں وہ جناب کولڈ ڈرنک اکٹھا کر کے وہ جناب اس سے روزہ کھول رہی ہوتی گیس والی چیزیں سر میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑی ڈیبیٹ ہے کولڈ ڈرنکس پینی نہیں چاہیے اس میں بہت سارے پیسٹیسائڈز ہوتے ہیں پوائزنز ہوتے ہیں اور باقی چیزیں ہوتی ہیں عام زندگی میں بھی اگر مجھے پوچھا جائے سمپل پانی پیے چھوڑ دے کولڈ ڈرنکس ویٹ آپ کا خود ہی ریڈیوس ہو جائے گا آپ مختلف بیماریوں سے بچ جائیں گے ایون ریسنٹلی امریکہ میں نے ایک کمپنی نے نام نہیں لوں گا انہوں نے ایکسپٹ کیا کہ ڈائبٹیز کے ذمہ دار ہم ہیں بالکل ایسی کیونکہ اس ایک باٹل میں جتنی شوگر کی مقدار ڈالی جاتی ہے اچھا اس کے علاوہ ہم لڑکیوں کو نا خاص طور پہ ڈاکٹرز بڑے پیار سے سمجھا سکتے ہیں کہ ہر لڑکی چاہے وہ ویسے بھی زیرو سائز ہے وہ چاہتی ہے میں پتلی ہو جاؤں تو پانی میں لیمن ڈال کے پینا شروع کر دیں بالکل یہ بھی ہے اچھا دودھ سوڈا بھی آج کل بڑا ہٹ ہوا ہے ڈاکٹر صاحب میرا خیال ہے میرا اس بارے میں کوئی ایکسپیرینس نہیں نہ ہی پیے تو اچھا سمپل دودھ پی لے سوڈا کیوں ڈالے بندہ کی کرے بندہ مر جائے کچھ بھی نہ کھاوے تمام جو ایسی کمپنیز ہیں نا جو ایکسپیریمنٹ کرنے کے بعد آپ کی تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں اپنی پروڈکٹ وہ سیل کرتی ہیں پروڈکٹ سارا یہاں سے خود وہ چھوڑ دیتے ہیں وہ فریش لائن میں اور اس طرف چلے گئے اور ہمیں انہوں نے کولڈ ڈرنکس اور یہ گیس جتنی بھی کمپنیز ہیں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں پورے ساری بیماریاں یہاں پہ جو ہے نا آج کل چل رہی ہے جناب ان کے ہاں وہ خود آرگینک پیتے ہیں کھاتے ہیں وہ چیزیں جو کھاد اور گوبر وغیرہ کے علاوہ بغیر کسی اسپرے کے وہ پانی ہے وہ آپ کا کچھ بھی ہے کھانے پینے کا آرگینک
السلام علیکم ناظرین, روز نیوز کے ساتھ میں ہوں جہانگیر خان. سب سے پہلے نظر ہیڈ لائنز پر. خیبر پختونخوا کا 505 ارب سے زائد کا بجٹ پیش کر دیا گیا. سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 161 ارب روپے مختص. بجٹ اجلاس کے دوران اپوزیشن کا شور شرابہ. آرمی چیف جنرل لاہیر شریف کا شمالی اور جنوبی وزیرستان کا دورہ. آرمی چیف نے نوجوان اور قبائل کے ساتھ دن گزارا. چیلی پیس کی بحالی کے کاموں کا جائزہ لیا. دورخم بارڈر پر افغان فورسز کی فائرنگ سے زخمی میجر علی جواد سی ایم ایچ پشاور میں دم توڑ گئے. نماز جنازہ میں آرمی چیف ڈی جی آئی ایس پی آر اور کور کمانڈر پشاور کی شرکت. وزیراعظم نواز شریف کا میجر جواد احمد کے لائقین سے اظہار افسوس. جواد چنگیزی نے مادر وطن کے لیے جان کا نذرانہ پیش کیا. وزیراعظم کی میجر جواد شہید کے درجات کی بلندی کے لیے دعا. نواز شریف سے سمجھوتا ہوگا نہ رعایت. اپوزیشن جو فیصلہ کرے گی پیپلز پارٹی سب سے آگے ہوگی. بلاول بھٹو کی پارٹی رہنماؤں کو ہدایت. وزیراعظم کو بھاگنے نہیں دیں گے. پارلیمانی فورم پر بات نہ بنی تو عوام میں جائیں گے. بلاول بھٹو کا اعلان. ارکان الیکشن کمیشن کی تقرری. پارلیمانی کمیٹی کے ارکان تبدیل. ایاز سومرو کا نام واپس لے کر یوسف تالپور کا نام شامل. کیپٹن صفدر کی جگہ زاہد حامد کا نام شامل. سپیکر قومی اسمبلی نے کمیٹی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. اسلام آباد کو میٹروپولیٹن کارپوریشن بنا دیا گیا. پہلی بار اسلام آباد کے میئر کو اختیارات دے دیے گئے. وزارت داخلہ کا نوٹیفیکیشن جاری. قومی اسمبلی کا چیف ایڈیٹر روزنامہ پاکستان سردار خان نیازی کو خراج تحسین. ممبر قومی اسمبلی وحید عالم خان کہتے ہیں سردار خان نیازی نے اپنے میڈیا گروپ میں اعلی اخلاقی اقدار کو قائم رکھا ہے. دیگر چینلز کے لیے پاکستان گروپ آف نیوز پیپرز اور روز نیوز کا ذاتہ اخلاق قابل تقلید ہے. میڈیا دنیا کا مضبوط ترین میڈیا ہے. ٹریکٹر سے لے کر مال کان تک سب محب وطن ہیں. مگر روز ٹی وی کے مالک سردار خان نیازی کو خراج تحسین پیش کرتا ہے جو مالی نقصانات کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اسلامی تعلیمات کے مطابق اخلاقی ادارہ کے اندر انہوں نے جو ضابطہ اختیار بنایا ہے اس پر امر کر رہے ہیں جو میڈیا کے لیے قابل تقلید ہے. میں چاہتا ہوں کہ احتساب ہو اور وہ صرف وزیر اعظم نواز شریف صاحب کا نہ ہو, ان تمام لوگوں کا احتساب ہو. مسلم لیگ کی حکومت کا بھی احتساب ہو, اس سے پہلے پیپل پارٹی کی حکومت کا بھی احتساب ہو, اور اس سے پہلے پرویز مشرف کے دور کا بھی احتساب ہو. اگر آپ نے ان تینوں حکومتوں کا احتساب کر لیا میں آپ کو لکھ کر دیتا ہوں کہ ہمارا مستقبل انشاءاللہ بہت روشن اور منور ہوگا. نواز شریف کے ساتھ گزشتہ دو حکومتوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے. سراج الحق کا ایس کے نیازی کے پروگرام سچی بات میں مطالبہ. امیر جماعت اسلامی کہتے ہیں آصف علی زرداری اور پرویز مشرف حکومتوں کا بھی احتساب ہو جائے تو ملک کے سب مسائل حل ہو جائیں گے. My name is Erin Gilbert, doctor of particle physics. اور سنگاپور میں ایکشن کامیڈی فلم گھوسٹ بسٹرز کی تشہیر. 263 لوگوں نے بھوت بن کر نیا عالمی ریکارڈ قائم کر لیا. پرستاروں نے بڑی تعداد میں بھوت بن کر گینیز بک میں اپنا نام درج کرا لیا. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں. مزید کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ rostv.com. دیکھتے رہیے روز نیوز.
watch extreme sports videos on PTCL Smart TV and PTCL Smart TV app. To order, call 0800 80800 or download through Google Play Store or Apple App Store. सदर माल रोड की सेंट्रल लोकेशन पर वाके जदीद तर्ज अमल पर बुनियाद करदा रॉफे माल के थर्ड फ्लोर पर वाके है चाइनीज जुम्पा रेस्टोरेंट। यहाँ पर आप अच्छे माहौल में चाइनीज खाना खा सकते हैं। जुम्पा चाइनीज रेस्टोरेंट को खानों के आला मियार के बाइस कंटोनमेंट बोर्ड की तरफ से फर्स्ट प्राइज भी मिल चुका है। जुम्पा चाइनीज रेस्टोरेंट का शुमार बैन अल-अक़वामी फूड चेन में होता है। इस रेस्टोरेंट में बच्चों की दिलचस्पी का ख्याल रखते हुए एक प्ले एरिया भी मुख्तस किया गया है। इन्हीं खसूसियात के बायस ये बच्चों और बड़ों में बेहद मकबूल है। यहाँ पर आप बार बार आना चाहेंगे। जुम्पा चाइनीज रेस्टोरेंट, आपकी उम्मीदों का मरकज। आपकी सोच के ऐन मुताबिक बेहतरीन लोकेशन और उम्दा चाइनीज खानों के लिए जुम्पा चाइनीज रेस्टोरेंट का विजिट जरूर करें। केबल की झंझट से आजाद होकर टीवी देखना चाहते हैं तो ले आइए डिजिटल वायरलेस नेटवर्क जो देता है आपको 24 घंटे HD क्वालिटी, एक हफ्ते तक का प्रोग्राम शेड्यूल, पेरेंटल कंट्रोल, USB रिकॉर्डिंग और बहुत कुछ। अभी कॉल करें 111-222-333 या विजिट करें www.dwn.com.pk। DWN, टीवी का नॉनस्टॉप फन। कारोबार के लिए जरूरी है बेहतरीन जगह का इंतखाब। बेहतरीन जगह वो जिसकी हर आसाइश बने आपके कारोबार की कामयाबी की जामिन, और अहम तरीन बात ऐसी जगह की फौरी दस्तियाबी, जैसा कि राफे मॉल, अपनी तर्ज का वाहिद शॉपिंग मॉल जहां आपको मिले उसी दिन कब्जा, क्योंकि राफे मॉल में शॉप्स और दफातर हैं मुकम्मल तौर पर तैयार। राफे मॉल की ये खसूसियात दें आपको जमानत एक कामयाब कारोबार की। आपका आज का फैसला आपकी किस्मत बदल सकता है। राफे मॉल और इससे मुलहिक ज़ेरे तामीर बुलंद तरीन टावर जो दे आपको बैन अल-अक़वामी मेयार की रिहाइश और दफातर। राफे मॉल की सेल और राफे टावर की बुकिंग जारी है, अभी कॉल कीजिए। जिंदगी हो जाए मालामाल, राफे मॉल।